رات 11-12 بجے کا وقت تھا، اقبال سو چکا تھا، ہم اونگ رہے تھے۔ اچانک عمران تڑپ بیٹھا، وہ کان لگا کر کچھ سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے بھی کوشش کی، نادیا والی لال کوٹھی کی طرف سے مدھم آوازیں آ رہی تھی۔ میں لرز گیا، یہ سلیم کی آوازیں تھی۔ دو تین بار زور سے چلایا، پھر شاید کرانے والے انداز میں با آواز بلند کچھ بولنے لگا۔ کچھ دیر بعد ایک اور مردانہ آواز، اس کی آواز میں گٹ بٹ بٹ کسی شے کے ٹوٹنے کی آواز ہوتی، اور خاموشی چھا گئی۔ عمران بے چینی سے بیڈ میں ٹہلنے لگا، اس کی چوڑی پیشانی پر تفکرات کی لکیریں تھیں۔ اس نے تکیے کے نیچے سے موبائل نکالا اور میڈم سپورا کو کال کرنے لگا۔ تیسری یا چوتھی کوشش پر رابطہ ہوا۔ دوسری طرف سے میڈم کی بھاری لیکن کشش آواز سنائی دی، ہیلو میڈم۔ ابھی کوٹھی کی طرف سے سلیم کی چلانے کی آوازیں آ رہی تھی، مجھے لگتا ہے کہ اس پر پھر تشدد کیا جا رہا ہے۔ یہ سب کیا ہے، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ چھوٹی میڈم ہمارے صبر کا امتحان لے رہی ہے۔ نہیں نہیں، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں ابھی فون کر کے پوچھتی ہوں، بلکہ خود جاتی ہوں میں۔ تم فون آن رکھنا، میں کال کروں گی۔ تقریباً 10 منٹ انتظار میں گزرے، اس دوران میں کوٹھی کی طرف سے کوئی مزید آواز بلند نہیں ہوئی۔ آخر میڈم سپورا کی کال آ گئی، ہیلو میڈم سپورا سپیکنگ، اس نے اپنے مخصوص باروں لہجے میں کہا۔ جی میڈم، میں نے کہا تھا نا کہ ایسی بات نہیں ہے، ابھی میں خود دیکھ کر آ رہی ہوں، وہ بالکل ٹھیک ہے، بس تیز بخار کی وجہ سے ہزیان بول رہا ہے، ایک چھوٹا فریج بھی نیچے گرا دیا ہے، اس کے اٹینڈنٹ نے دعا کھلائی ہے، اب سو رہا ہے۔ ڈونٹ وری، ہی از کوائٹ اوکے، میڈم نے کہا۔ اندازہ ہوتا تھا کہ میڈم ٹھیک ہی کہہ رہی ہے، بخار والی بات بھی درست تھی۔ کل جب سلیم ہمارے پاس آیا تھا تو اس کا چہرہ بخار سے تمتما رہا تھا، یہ بخار شاید زخموں کی وجہ سے تھا جو تشدد کا نتیجہ تھے اور کئی دنوں سے اس کی جسم پر موجود تھے۔ رات کا باقی حصہ ہم نے سوتے جاگتے ہی گزارا، یہ صبح تقریباً 10 بجے کا وقت تھا۔ انیکسی کی طویل کھڑکیوں سے باہر وہ دونوں عمارتیں نظر آ رہی تھی جنہیں لال کوٹھیاں کہا جاتا تھا۔ عمارتوں کا درمیانی سبزہ زار اور ہماری نیکسی کا چھوٹا سا باغیچہ بھی دکھائی دیتا تھا۔ کاہے بگاہے دیو ہیکل السیشن کتے کی آواز فضا میں مرتی تھی اور پھر خاموشی چھا جاتی تھی۔ اس کتے کی آواز میں ایک عجیب طرح کی ہولناک کیفیت رہتی تھی، یہ آواز اس طرز کے دیگر کتوں سے مختلف تھی۔ یک لخت میں بری طرح چونک گیا، مجھے لگا کہ نادیہ کی رہائش گاہ کی بالائی منزل سے کوئی پرچھائی سی اٹھتی ہوئی زمین پر گری ہے، یہ ہر کس وہم نہیں تھا۔ پرچھائی کی زمین سے ٹکرانے کی زور آواز صبح کے سناٹے میں تک تک تھی۔ میرے ساتھ عمران نے بھی یہ منظر دیکھا، اوہ گاڈ، اس کے منہ سے تحیر کے عالم میں نکلا۔ وہ ایک دم پلٹا اور باہر کی طرف دوڑا، میں اس کے عقب میں گیا۔ ہم باغیچے میں سے بھاگتے ہوئے گزرے، اسی دوران میں پہرے داروں کی آواز بھی بلند سنائی تھی، ارد گرد ایک دم بھگدڑ سی مچ گئی تھی۔ سب سے پہلے میں اور عمران ہی موقع پر پہنچے، میری رگوں میں خون منجمد ہو گیا، میں سکتے کسی کیفیت میں اپنے سامنے دیکھتا چلا گیا۔ بالائی منزل کی کھڑکی سے اٹھتا فرش پر گرنے والا شخص سلیم تھا، لگتا تھا کہ وہ سر کے بل گرا ہے، اس کے ناک منہ سے خون جاری تھا اور پورا جسم جانکلی کے عالم میں لرز رہا تھا۔ عمران نے جھپٹ کر اس کا سر اپنی گود میں رکھا، سلیم سلیم، اس نے کرپناک آواز میں پکارا۔ سلیم غالباً سننے اور جواب دینے کے مرحلے سے گزر چکا تھا۔ ایک پٹھان گارڈ نے لرزا لہجے میں کہا، او خدایا، یہ کیا قیامت ہو گیا، گاڑی لاؤ۔ عمران تھاڑا اور سلیم کو اپنے بازو میں اٹھا لیا۔ ہم اسی حالت میں فورج کی طرف بڑھے، ایک ڈرائیور بھاگتا ہوا گاڑی کی طرف گیا اور اس کے دروازے کھولنے لگا۔ عمران نے سلیم کو گاڑی کی پچھلی نشست پر لٹایا، دیکھتے ہی دیکھتے نشست کا سفید گلاب خون سے سرخ ہو گیا۔ پھر میں نے دیکھا کہ عمران ایک دم ساکت ہو گیا،
وہ بے پناہ بے چین تھی جو اس کے ہاتھ پاؤں میں دوڑ رہی تھی، یخلق معدوم ہو گئی، اور تب اس کی وجہ بھی میری سمجھ میں آ گئی۔ ہمارا دوست اور خیر خاصلی آخری ہچکی لے چکا تھا، وہ اب ہم میں نہیں تھا۔ لگتا ہے کہ ختم ہو گیا، ایک گارڈ نے تاثر بھری آواز میں کہا۔ دوسرے نے تائید کی۔ میں نے عمران کا چہرہ دیکھا، وہ کسی سنگلاخ پتھر کی طرح سپاٹ اور بے حس نظر آ رہا تھا۔ یہی وقت تھا جب نادیا سیٹ سراج اور شیراز وغیرہ تیز قدموں سے پونچھ کی طرف آتے دکھائی دیے۔ سیٹ سراج کے ہاتھ میں کسی پلازے وغیرہ کا رول کیا ہوا نقشہ تھا۔ میڈم نادیا نے سلیم کی خوشگوار لاش دیکھی اور کراہ کر بولی، اوہ گاڈ، یہ کیا ہو گیا؟ کیسے ہوا یہ سب کچھ؟ ہم کو لگتا ہے جی کہ یہ اوپر والا کھڑکی سے گرا ہے، وہ دیکھیں کھڑکی اب بھی کھلا ہے۔ پٹھان گارڈ نے کھڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ یہ گرا نہیں، اس نے چھلانگ لگائی ہے، سراج نے گمبھیر آواز میں کہا۔ یہ رات کو بھی ایسی ہی باتیں کر رہا تھا۔ بکواس بند کرو، اچانک عمران چیخاڑا۔ وہ بے انتہا تیزی سے پلٹا اور جوڑے چکلے سراج پر جا پڑا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے سیٹ سراج کا کلفدار گریبان پکڑا، پھر اسے دھکیلتا رکیبتا اور گھسیٹتا چلا گیا۔ دونوں ایک دیوہکل موٹر سائیکل پر گرے، وہ بھی پورچ کے فرش پر آ رہے۔ شیرا عقب سے آیا اور عمران سے لپٹ گیا۔ وہ شاید کسی ایسی صورتحال کے لیے پہلے سے چوکس تھا۔ اس نے عمران کو پیچھے سے پوری قوت کے ساتھ اپنے بازوں میں جکڑ لیا۔ ایک دم بہت سے افراد عمران پر پل پڑے، وہ شہد کی مکھیوں کی طرح عمران سے چپٹ گئے۔ اسی دوران میں سراج بھی عمران سے نکلنے سے کامیاب ہو گیا، اس کا گریبان ناف تک بچ چکا تھا۔ وہ بھی عمران کو مارنے والوں میں شامل ہو گیا۔ اب مجھ سے رہا نہیں گیا، میں عقب سے سیٹ سراج پر جھپٹا اور اسے بالوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچنے لگا۔ اس کے سر کے بال کسی جنگلی گھوڑے کے بالوں کی طرح سخت اور موٹے تھے۔ میں نے اسے اتنے زور سے کھینچا کہ وہ نہ صرف عمران سے جدا ہوا بلکہ پشت کے بل فرش پر بھی گر گیا۔ تاہم اسی دوران نے گارڈ سے مجھے بھی جکڑ لیا اور اوندھے منہ یک بستہ فرش پر گرا دیا۔ نادیا کی چلاتی ہوئی آواز میرے کانوں میں پڑ رہی تھی، وہ گارڈ بختیار کو ہینڈ کف لانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں مجھے اور عمران کو الٹی ہتھکڑی لگائی جا چکی تھی۔ عمران کو ہتھکڑی لگانے کے لیے لوگوں کو بہت جدوجہد کرنا پڑی۔ پانچ چھ ترمن گارڈ اس وقت عمران سے چھپے رہے تھے جب تک ہینڈ کف لاک نہیں ہو گئے۔ یہ کارنامے انجام دینے کے بعد گارڈ اور میڈم کے پسینے چھوٹ گئے اور ان کی آنکھوں سے امڑتا خوف صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران اس چار دیواری میں اکیلا ہوتا تو اسے بے بس کرنا ان لوگوں کے لیے کہیں زیادہ مشکل اور خطرناک ثابت ہوتا۔ این ممکن تھا کہ عمران کسی گارڈ سے رائفل چھین لیتا اور یہاں خون خرابہ ہو جاتا۔ یقیناً یہ صرف میرا اور زخمی اقبال کا خیال تھا کہ عمران اس معاملے کو آخری حد تک نہیں لے گیا تھا۔ ہمیں رائفلوں سے دھکیل کر دوبارہ اسی تہخانے میں لایا گیا جہاں ہم اس سے پہلے بند تھے، یعنی ہماری مہمانوں کی حیثیت ایک بار پھر ختم ہو چکی تھی۔ یہ میڈم صفورہ کی رہائش گاہ والا وہی تہخانہ تھا جہاں بیرکوں کی طرف پر دو تین کمرے بنے ہوئے تھے۔ ان کمروں کے سامنے تھوڑی سی کشادہ جگہ تھی، اسی جگہ میڈم صفورہ نے عمران اور شیرے کی زور آزمائی بھی کرائی تھی۔ اس ساری مار دھار اور تھیگا مشتی کے دوران میں عمران نے فقط ایک جملہ بولا تھا۔ جب اسے اوندے منہ پورچ کے فرش پر گرایا گیا تو اس نے آتش فشاں لہجے میں کہا تھا، تم نے سلیم کو مارا ہے، تمہیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اس کے بعد وہ خاموش تھا۔ میں جانتا تھا کہ اس کی خاموشی اس کے بولنے سے زیادہ خطرناک ہے۔ وہ کسی بھی وقت کوئی ایسا قدم اٹھا سکتا ہے جو سب کو حیران کر ڈالے۔ سلیم کا مردہ چہرہ مسلسل میری نگاہوں میں گھوم رہا تھا۔ کل تقریباً اسی وقت وہ ہم سے ملا تھا، اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، چہرے پر امید کی روشنی لیے اس نے عمران کا شکریہ ادا کیا تھا۔ اس وقت اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ موت کے جتنا قریب پہنچ چکا ہے اور آج وہ مر چکا تھا۔ ابھی 8-10 گھنٹے بعد شاید اسے دفنا بھی دیا جانا تھا۔ کتنی ناپائیدار ہے زندگی اور کتنے غیر متوقع ہوتے ہیں راہ حیات کے اندھے موڑ۔
कुछ ही देर बाद मैडम सपूरा की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। वो इस सारे हंगामे के दौरान में नजर नहीं आई थी, यकीनन वो कहीं बाहर से आ रही थी। हो सकता है कि इसके मुलाजिम ने इसे यहाँ पेश आने वाले खूनी वाकये की इत्तला दी हो। करीबन 5 मिनट बाद वो दंदनाती हुई इस तहखाने में घुस आई। इसके साथ इसके एक दर्जन बावर्जी गार्ड भी थे। ये सब लोग मुसल्ला और अलर्ट नजर आ रहे थे। सेठ सिराज और शीरा भी साथ थे। सिराज ने अपनी फटी हुई कमीज छुपाने के लिए एक गर्म चादर लपेट रखी थी। मैडम ने दोनों को बैरकमा कमरे में देखा और हमारे हाथों की हथकड़ियां भी देखी। वो गरज कर शेरे से बोली, क्या हो रहा है सब? इनके हाथ क्यों बांधे हैं तुमने? किससे इजाजत ली है तुमने? सेठ सिराज मुद्दबंदाज ने बोला, मैडम इन्होंने बड़ी तलखली मचाई है जी। ये देखिए जी मेरा गिरेबान, इसने मेरे सारे कपड़े फाड़ कर रख देते हैं। इसने मैडम को उठाने के लिए गर्म चादर आगे से खोल दी। शेरा बोला, हम मजबूर हो गए थे मैडम, अगर इनको पकड़ा ना जाता तो कुछ भी हो सकता था। सेठ सिराज ने तायीद की, इस इमरान साहब का मीटर तो बिल्कुल ही घूम गया था जी, जरा ढील मिलती तो इसने किसी गार्ड से रेफरल खो लेनी थी, फिर जो कुछ भी हो जाता घाट था। मैडम ने सवाल नजरों से इमरान को देखा, शायद वो चाहती थी कि वो कोई सफाई पेश करे, लेकिन वो बिल्कुल खामोश था, जैसे एक पुरशोर तूफान गुजरने के बाद सन्नाटा छा जाता है। मैडम ने सेठ सिराज और शेरे वगैरह के लिए सरजनिश के अंदाज जारी रखा। वो झल्लाए हुए लहजे में बोली, ठीक है कि इनको सदमा हुआ है और वक्ती तौर पर उन्होंने रिएक्ट भी किया होगा, मगर इसका ये मतलब तो नहीं कि इन्हें दोबारा इसी तरह बात कर यहाँ बेसमेंट में डाल दिया जाए। चाबी कहाँ है? इसने आखिर में तहकुब के साथ पूछा। शेरा आगे बढ़ा और इसने कमरे की चाबी मैडम की तरफ बढ़ा दी। दूसरियां चाबियां भी दो, वो फिर गुस्से से बोली। शेरे ने हैंडकप की दोनों चाबियां मैडम की स्पीड कर दी। वो अंदर आई और इसने खुद अपने हाथों से हमारे हैंडकप खोले। वेरी सॉरी इमरान, वेरी सॉरी, वो रिक्त आमेज लहजे में बोली, जो कुछ हुआ है इसके लिए मेरा दिल दुख से भर गया है। इमरान अभी कुछ नहीं बोला। मैडम ने तमाम गार्ड्स को बाहर जाने का इशारा किया, वो चले गए। सेठ सिराज तजब्बुर के आलम में वहीं खड़ा रहा। आप भी सिराज साहिब? मैडम ने नहायत खुश्क लहजे में कहा। सेठ सिराज बाहर चला गया। इमरान नहायत गंभीर आवाज में बोला, मैडम मैं सोच भी नहीं सकता था कि आप ऐसा होने देंगे। मैंने आपके कॉल पर भरोसा किया और आपके हुक्म के मुताबिक अमल किया। नादिया और इसके गार्ड्स सलीम को हमारे पास से घसीटते हुए ले गए। हम सिर्फ इसलिए खामोश रहे कि आप सब कुछ देख रही हैं, कोई ज्यादती नहीं होने देंगी। मगर इमरान जो कुछ हुआ है बिल्कुल हादसाती है। ये किसी के गुमान में नहीं था कि सलीम इस तरह अपनी जान ले लेगा। गार्ड्स ने खुद देखा है कि इसने खिड़की से छलांग लगाई है। ये बिल्कुल गलत है मैडम, इमरान ने एक एक लफ्ज पर सुन दिया। गुस्ताखी माफ, सलीम को आपकी जुन्नी बहन ने खिड़की से धक्का देकर मरवाया है, इसमें शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है। मैडम के चेहरे का रंग बदला, कहा वो खुद को संभाल कर बोली, इस वक्त तुम शॉप में हो, वैसे भी इतनी जल्दी किसी फाइनल नतीजे पर पहुंचना ठीक नहीं होता इमरान। अगर तुम्हारे दिमाग में किसी तरह का कोई शक है तो हम इस पर इत्मीनान से बात करते हैं, अगर कोई कसूरवार है तो इसको सजा मिलेगी और मिलनी भी चाहिए। क्या आप अपनी लाडली बहन को वो सजा दे सकती हैं जिसकी वो हकदार ठहरेगी? इमरान ने दो टोक अंदाज में पूछा। मैडम ने चंद लम्हे तवक्कुफ करके कहा, हाँ मैं दे सकती हूँ, मगर पहले ये तो क्लियर हो जाए कि जिम्मेदारी किस पर आती है। मुझे थोड़ा सा टाइम दो, मैं तुमसे वादा करती कुछ भी तुमसे छुपाऊंगी नहीं। मैडम ने तसल्ली तशफ्फी की कुछ और बातें की,
اس کے انداز سے ظاہر تھا کہ وہ اس معاملے کو وقتی طور پر ٹالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہمیں طے خانے سے واپس انیکسی میں پہنچا دیا گیا۔ تاہم ہم اندازہ لگا سکتے تھے کہ اب انیکسی کے ارد گرد گارڈ موجود ہیں اور وہ پوری طرح چوکس بھی ہیں۔ دیو ہیکرل سیشن کتا بھی انیکسی کے سامنے چکرا رہا تھا۔ سلیم کی موت نے اقبال کو بھی بہت دکھی کیا تھا۔ اس کی ٹانگوں کی تکلیف اس دکھ میں جیسے دب کر رہ گئی تھی۔ وہ عمران سے مخاطب ہو کر بولا، میں نے سلیم کی میت دیکھی ہے یار، وہ سل کر گل گرا ہے، اوپر سے خود چھلانگ لگانے والا کبھی ایسے نہیں گرتا، اس حرام زادی نے اسے قتل کیا ہے۔ عمران نے اشارے سے اسے یاد دلایا کہ یہاں ان کی گفت کو سنی جا سکتی ہے۔ میں نے سرگوشی میں کہا، اقبال ٹھیک کہہ رہا ہے، میں نے کھڑکی سے نیچے کی طرف آنے والی پرچھائی دیکھی تھی، وہ کسی بے جان شے کی طرح نیچے آیا تھا، بہت ممکن ہے کہ گرتے وقت وہ ہوش ہی میں نہ ہو۔ ان باتوں کا پتہ تو پوسٹ مارٹم ہی سے چل سکتا ہے، عمران نے کہا، لیکن اس کا پوسٹ مارٹم کس نے ہونے دینا ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ میڈم زفدہ سلیم کے وارثوں کی طرف ہی گئی ہے، وہ ہمدردی جتلا کر اور رقم وغیرہ دے کر ان کے منہ بند کر دے گی، اور ہو سکتا ہے کہ اسے جلد سے جلد دفنانے کے لیے دباؤ بھی ڈالا جائے۔ عمران کا اندازہ درست تھا۔ قریباً ایک گھنٹے بعد میڈم زفدہ کالی انک پہنے ہوئے برآمد ہوئی۔ سفید کپڑوں میں ایک دراز قد شخص بھی اس کے ساتھ تھا۔ وہ شخص و صورت سے کوئی پولیس افسر یا ایجنسی کا آدمی لگتا تھا۔ وہ تو برآمدے کی طرف چلا گیا۔ میڈم سیدھی ہماری طرف آ گئی۔ اس نے عمران سے کہا، اگر تم سلیم کے جنازے میں شریک ہونا چاہو تو گاڑی اور ڈرائیور باہر پہنچ بھی موجود ہے، شام 7 بجے اس کی آخری رسوم ہوگی۔ ٹھیک ہے، عمران نے گھڑی دیکھتے ہوئے کہا، ہم جائیں گے، لیکن اقبال کو نہ ہی لے جاؤں تو بہتر ہے، اسے چلنے میں دشواری ہوگی۔ میڈم نے مشورہ دیا، پھر ذرا توقع سے بولی، اس معاملے کو سنبھالنے کے لیے کافی کوشش کرنا پڑی ہے، میں خود سلیم کے گھر گئی تھی، اس کی بیوی اور بھائی وغیرہ کو یہی بتایا ہے کہ چند دن پہلے کچھ لوگ سلیم کو زبردستی گاڑی میں بٹھا کر لے گئے تھے، ان سے اس کا کوئی لین دین کا تنازع تھا، ہم اپنے طور پر اسے ڈھونڈنے میں لگے رہے، آپ لوگوں کو بھی نہیں بتایا کہ آپ پریشان ہوں گے، کل وہ لوگ خود ہی اسے بس اڈے پر چھوڑ گئے، انہوں نے سلیم پر تشدد کیا تھا جس کی وجہ سے اس کے سر پر ضرب آئی، وہ ٹھیک سے کھڑا نہیں ہو سکتا تھا، آج کھڑکی سے نیچے جھانکنے لگا تھا کہ توازن کھو کر گر گیا۔ عمران خاموش رہا، میڈم بھی گائیڈ لائن دے کر خاموش رہی، وہ جیسے خاموشی کی زبان میں ہمیں ہدایات دے رہی تھی کہ ہمیں اپنی زبانیں بند رکھنی ہے اور سلیم کے وارثوں سے وہی کچھ کہنا ہے جو وہ بتا رہی تھی۔ ہم مسلم ٹاؤن میں واقع سلیم کے گھر پہنچے۔ سلیم کی لمبی چوڑی رشتہ داری نہیں تھی، لاہور میں ایک بھائی کے علاوہ بس اس کے دو چار ہی عزیز تھے، یہ وہی لوگ تھے جنہیں عرف عام میں معمولی کہا جاتا ہے، ان میں سے کسی میں اتنی سکت نہیں تھی کہ سلیم کی پرسرار موت کے حوالے سے کسی طرح کا کوئی سوال اٹھاتا۔ اندر سے رونے دھونے کی آوازیں آ رہی تھی، سلیم سرکس میں ملازمت کرتا رہا تھا، لہذا سرکس سے تعلق رکھنے والے دو چار افراد بھی یہاں موجود تھے۔ یہ لوگ تعزیے انداز میں عمران سے گلے ملے اور ہم اندر آ گئے تو سلیم کی بیوی دھاڑے مارتی ہوئی عمران سے نپٹ گئی، ہیرو بھائی میں برباد ہو گئی، میرا سب کچھ چھن گیا، میں کس کے سہارے زندہ رہوں گی؟ سلیم کا 6-7 سالہ معصوم بچہ بھی آنکھوں میں آنسو لیے ہماری طرف دیکھ رہا تھا، جیسے پوچھ رہا ہو، میرا اب کئی کئی دن گھر نہیں آتا تھا، مگر جب بھی آتا تھا تو خوش باش ہوتا تھا، آج چپ چاپ کیوں لیٹا ہے؟ عمران نے اس سہمے ہوئے بچے کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ بیوہ نے عمران کی قمیص اپنی مٹھی میں لی اور اسے ہلاتے ہوئے ول کی، ہیرو بھائی وہ آج کل آپ سے ملتے تھے، آپ کی باتیں کرتے رہتے تھے، انہوں نے آپ کو تو کچھ بتایا ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کو کس کی طرف سے ڈر تھا، وہ بہت پریشان تھے، اب ان کے مالک کہہ رہے ہیں کہ ان کا کسی سے لین دین کا جھگڑا تھا، کیا یہ بات سچ ہے یا کچھ اور ہے جو اسے چھپایا جا رہا ہے؟ پھر روتے روتے اس پر بے ہوشی سی طاری ہو گئی،
عمران نے اسے سہارا دے کر نیچے چٹائی پر بٹھا دیا۔ عورتیں اسے پانی پلانے اور ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگی۔ ایک فریاد کنا عورت جو شاید سلیم کی بہن تھی، سلیم کا زخمی ماتا چھپ رہی تھی اور بیان کر رہی تھی، تیرے ساتھ کیا ہو گیا بھائی، تجھے کس کی نظر کھا گئی، تیری تو کسی کے ساتھ دشمنی بھی نہیں تھی۔ میں نے دل میں سوچا تیرا بھائی دشمنی کی وجہ سے نہیں دوستی کی وجہ سے مارا گیا ہے۔ ایک سیاہ رات کو اس نے لال کوٹھیوں میں اپنے پرانے دوستوں کو دیکھا اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کی، بس اس کی یہی خطا اسے دھیرے دھیرے قبر کی تاریکی کی طرف لے گئی۔ موقع پر موجود سلیم کے رشتہ دار چمچمیاں کر رہے تھے، مگر ڈرے ہوئے بھی تھے۔ وہ جانتے تھے کہ سلیم جن لوگوں کے لیے کام کرتا تھا وہ بہت زور والے ہیں، اور ممکن ہے کہ سلیم ان کے لیے کوئی غیر قانونی ڈیوٹی بھی انجام دیتا رہا ہو۔ اس معاملے کو کھنگال کر وہ اپنے لیے اور مرنے والے کے لیے کوئی مصیبت کھڑی کرنا نہیں چاہتے تھے۔ یہ کیا تھا؟ یہ وہی ناانصافی تھی جو ہمارے معاشرے میں ہر جگہ روا رکھی جا رہی ہے۔ طاقتور کمزور کو دباتا ہے، اس کے لیے جینے کے راستے بند کرتا ہے، وہ ظلم کرتا ہے اور مظلوم کا مذاق بھی اڑاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ یہاں کامن مین کے لیے انصاف تک پہنچنے کا راستہ جوئے شیر لانے سے ہزار گنا زیادہ دشوار ہے۔ میری سروت اور اس کے ہنستے بستے گھرانے کے ساتھ یہی کچھ ہوا تھا۔ اس کے اہل خانہ نے انصاف کے حصول کی معمولی سی کوشش کی اور انہیں موت اور جلا وطن کی کڑی سزائیں دی گئی۔ سروت کے اہل خانہ کا المیہ کوئی چھوٹا المیہ نہیں تھا، یہ المیہ ایک بڑے گھاؤ کی صورت میرے سینے میں مستقل جگہ بنا چکا تھا۔ یہ تو عمران کا سیلانی مزاج تھا اور اس کی طوفانی رفتار تھی کہ میں اس کے ساتھ بہا چلا جا رہا تھا کہ مجھے دنوں میں ہلاک کر دیتا۔ اب بھی میں جس وقت سیٹ سراج اور اس کے ساتھی عارف خان وغیرہ کو دیکھتا تھا، میرے اندر ایسی سخت پھوٹ مچتی تھی کہ خود کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا تھا۔ میں نے سلیم کا کفن میں لپٹا ہوا چہرہ دیکھا۔ حالات کا سفر کتنا غیر متوقع ہوتا ہے۔ جس رات سلیم نے لال کوٹھی میں عمران کو پہچانا تھا اور اسے میڈم نادیا کے خطرناک جنسی رویے سے بچا کر باہر نکال دیا تھا، اسے کچھ خبر نہیں تھی کہ اس کی یہ حرکت دراصل اس کی موت کے سفر کا آغاز بننے والی ہے۔ ہم سلیم کو مسلم ٹاؤن کے ایک نیم تاریخ قبرستان میں دفنا کر اور اس کی قبر کا چھڑکاؤ کر کے واپس آ گئے، لیکن وہ جیسے بدستور ہمارے پیچھے رہا، آہستہ آہستہ لنگڑاتا ہوا۔ وہ ایک سوالیہ نشان کی طرح ہمارا تعاقب کرتا رہا، ہم سے پوچھتا رہا، کیا تم میرے خون کا حساب نہیں لوگے؟ کیا تم بھی میری اذیت ناک خون کو بھول جاؤ گے؟ میرے دوستو، مجھے تمہارے ہاتھوں سے چھینا گیا اور بے دردی سے مارا گیا۔ اس جنونی عورت نے بڑی صفاقی سے میری ایک ایک رگ سے جان کشید کی ہے۔ میری بدقسمتی کے تم مجھے بچا نہیں سکے، لیکن کیا اب تم میرے لیے انصاف بھی حاصل نہیں کر سکو گے؟